अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खदा आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, सेनेट इलेक्शंस और फिर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तलब कर लिया गया है। ये खबरें आपके सामने रखते हैं, लेकिन सबसे पहले एक ऐसी खबर जिस पर हर बलोची आज शर्मिंदा है। बलोचिस्तान का हर शख्स शर्मिंदा है। आज पाकिस्तान का हर शख्स शर्मिंदा है। आज हर शख्स जो जिंदा है, इंसान है, जिसका दिमाग काम कर सकता है, जो सोचने की सलाहियत रखता है, आज वो शर्मिंदा है। पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर टॉप ट्रेंड बलूचिस्तान है, और वो उस हमारी बेटी की, हमारी बहन की, उस मासूम बच्ची की वो स्टेटमेंट, वो उसका जुमला, उन दरिंदों के बीच में खड़े होकर, उन जानवरों, उन हैवानों के बीच में खड़े होकर, उसका आखिरी जुमला, उसने कोई जिंदगी की भीख नहीं मांगी। उसने सिर्फ एक जुमला कहा कि तुम्हें मुझे सिर्फ गोली मारने की इजाजत है, और उसके बाद उसने अपने कान ऐसे करके बंद कर दिए और पहाड़ की तरफ मुंह करके वो खड़ी होगी। वो चंद सेकंड, वो 7-8 सेकंड्स हैं, और वो 7-8 सेकंड्स हैं, उसने जमीन और आसमान को यकीन माने के हिलाकर, जमीन और आसमान की चूल्हे हिलाकर रख दिया था। उस खबर को आपके सामने रखेंगे, रिपोर्ट करेंगे क्या कहानी उसके अंदर से निकल कर सामने आई है। लेकिन ये जो जुमला जो ट्रेंड कर रहा है कि तुम्हें मुझे सिर्फ गोली मारने की इजाजत है, यानी वो खातून बुनियादी तौर पर यह कह रही थी कि जानवरों, दरिंदों, हैवानों, मुझ मेरी तौहीन बराए मेहरबानी तुमने नहीं करनी, मुझे आग नहीं तुमने लगा देनी, मुझे संसार तुमने नहीं करना, मुझे पत्थर मार कर ना मारिएगा, मुझे उस अजियत में ना लेकर जाएं, तुम मुझे सिर्फ गोली मार दो और मैं दुनिया से चली जाऊं। बस ये तुम्हारे सामने आखिरी उसका जुमला और आखिरी दरखास्त थी। और ये जो जुमला है, ये ताकुब कर रहा है, ये पीछा कर रहा है, ये बलूचिस्तान की एक हिस्ट्री, एक तारीख की तर्जुमानी करेगा। बलूचिस्तान और पाकिस्तान के अंदर होने वाले इस जागीरदाराना, सरमायादाराना, सरदारों, वडेरों, ये जो हैवान ऊपर मुसल्लत हैं, ये इनकी हैवानियत की जो कहानियां हैं वो लिखी जाएंगी। और अब जो कहानी सामने आ रही है कि जनाब वो कब्र खोदी जा रही है, उस कब्र में से उस लाश को, उस खातून को दोबारा से उसकी हड्डियों को निकाला जाएगा। तो ये जो जुल्म हुआ था, ज्यादती हुई थी, जिसके ऊपर पर्दा डाला गया था, उस सुनसान, उस बयाबान के अंदर ले जाकर, उस पहाड़ के अंदर ले जाकर इस खातून को मारकर दफन कर लिया गया था, इस खातून को, इस नौजवान को मारकर दफन कर दिया गया था। आज वो कब्र फाड़ कर खुद बाहर आ गई है कि ये जुल्म इस तरह से खत्म नहीं होगा। और ये जितने लोग वहां पर शामिल थे, इनका एहतसाब किया जाए। ये इंसान नहीं थे, ये दरिंदे थे, ये हैवान थे, ये जानवर थे, ये जंगली जानवर थे, ये गारों से निकले हुए थे। एक चीज नाज़रीन जो मैंने देखी है या नोट की है इस खबर को फॉलो करते हुए, कि मुख्तलिफ जो उलमा इकराम है नाज़रीन, उनके कलेजे भी फटे हैं, उनके फटे हैं कलेजे। और ये पहली दफा है कि हमारा जो मजहबी तबका है, हमारे मोहतरम उलमा इकराम है, हमारे जो मोहतरम मौलवी हजरात हैं, जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है, वो खड़े हो गए हैं, बल्कि उनकी आंखों से आंसू निकले, खून के आंसू रोए हैं। बल्कि कुछ उलमा इकराम ये कह रहे हैं कि जनाब जमाना जहालियत में, यानी आज से 1400 साल पहले, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले, जमाना जहालियत तसव्वुर ही नहीं है, कोई पता ही नहीं है, कुछ यानी इल्म ही नहीं है। उस दौर में भी खवातीन के साथ ये नहीं किया जाता था, बल्कि मुख्तलिफ उलमा इकराम ये कह रहे हैं कि उस दौर में भी जो काफिर अपनी बच्चियों को जिंदा दरगोर करते थे, दफन करते थे, या उनके साथ जुल्म करते थे, वो अपनी बच्ची को बताते नहीं थे कि मैं तुम्हें दफन करने के लिए ले जा रहा हूं, मैं तुम्हें जुल्म करने के लिए ले जा रहा हूं। ये तो उन काफिरों से भी बदतर थे, ये जमाना जालियत के उन दरिंदों से भी बड़े दरिंदे थे। ये किस नस्ल से ये ताल्लुक था इनका, ये किस किस्म के ये हवान थे, कौन से अल्फाज इनके लिए नाज़रीन इस्तेमाल करें कि जो बताकर जिरगे का फैसला लेकर जा रहे, और वहां पर जाकर इस खातून के साथ इन्होंने ये जुल्म किया, इस बच्ची के साथ, इस मासूम रूह के साथ इन्होंने ये जुल्म किया, ये माफी के काबिल नहीं है। अच्छा नाज़रीन, एक तो चंद चीजें जो खुलकर सामने आ रही हैं, एक तो इनके जो नाम है, पहले मैं वो नाम आपके सामने रख देता हूं, और जो अभी तक डेवलपिंग स्टोरी है, खबरें जो सामने आ रही हैं, वो भी आपको बताते हैं। बड़े खूबसूरत इस बच्ची के भी नाम है, और उस शख्स के भी, बानो बीबी इस बच्ची का नाम था। और जो अच्छा शीतल वगैरह ये जाली नाम थे, सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रहे थे। और वो जो लड़का था उसका नाम था एहसानुल्लाह। ये दोनों अलग अलग ट्राइब से थे। अच्छा, फिर ये भी कुछ खबरें इनके हवाले से सामने आ रही हैं कि ये मोहब्बत थी, और फिर उसके बाद इस लड़के को मुल्क बलूचिस्तान बदर कर दिया गया था, बलूचिस्तान से निकाल लिया गया था। 1.5 साल या 2 साल हो चुके थे, और उसके बाद ये ईद से पहले वापस आया था घर में ईद करने के लिए। और फिर मुख्तलिफ खबरें ये भी, अच्छा ये चूंकि डेवलपिंग स्टोरी है, वहां पर मीडिया नहीं है, वहां के लोग रिपोर्ट नहीं कर सकते, चूंकि ये सरदार, ये वडेरे, इनके ठग, इनके जो मालशियां हैं, पालशियां, इनके जो टाउट्स हैं, वो इनके पीछे पड़ जाते हैं। लिहाजा बिट्स एंड पीसेस में ये स्टोरी अभी तक सामने आ रही है। एक खबर ये आ रही है कि जनाब ये खुद ईद करने के लिए वहां पर आया था, और उसके बाद इन्हें जकड़ लिया गया, पकड़ लिया गया, झांसा दिया गया। एक डेवलपिंग स्टोरी ये भी सामने आ रही है कि असल में इन्हें बुलाया गया वापस, और इन्हें झांसा देकर बुलाया गया, और झांसा देकर बुलाने के बाद ये एक शख्स का नाम आ रहा है, जिसे पुलिस के भी हवाले कर दिया गया है। ये किस किस्म का हैवान है, ये जनाब इसका नाम जो आ रहा है, इसका 4 दिनों का रिमांड भी दे दिया गया है कि जनाब ये कोई शेर है, पता नहीं इसका एग्जैक्ट नाम, बल्कि मैं साथ साथ आपके सामने, चूंकि एफआईआर यहां पर मौजूद है, वो भी साथ साथ आपके सामने मैं रख देता हूं कि जनाब इसके घर पर, इसके डेरे पर बाकायदा से ये लेकर गए, और इसके डेरे के ऊपर जाकर बाकायदा से फैसला होता है, और वहां पर जिरगा ये फैसला करता है कि इन दोनों ने जुर्म किया है, इन दोनों ने निकाह करके हमारी रवायात को, हमारी तारीख को, हमारी जो गैरत है, इन बेगैरतों की गैरत है, इन जानवरों की, इनकी गैरत, यानी गैरत और ये बेगैरत,
یہ اپنا اپنا دیکھیں کہ ان کی جو پگڑیاں ہیں، ان کی جو مردانگی ہے، جو مردانگی اور منہ کے اوپر جو بال ان کے ہیں، داڑیاں جو انہوں نے رکھی ہوئی ہیں جس سے ان کی مردانگی چھلکتی ہے، اس کی توہین ہو گئی ہے. لہذا ہم نے کیا کرنا ہے کہ آپ لے کر جائیں اور انہیں مار دیں. جن پک اپس میں انہیں جکڑ کر انہیں اغوا کر کے اس جرگے میں لے کر گئے تھے، انہی پک اپس کے اندر لے کر گئے اور ایک گمنام بیابان جگہ کے اوپر کھنڈرات میں، پہاڑوں میں، پتھروں میں، جہاں پر کسی کو کوئی علم نہیں تھا، خاموشی کے ساتھ یہ ظلم کیا گیا. لیکن ویڈیو ظاہر ہے ایک لمبے ٹائم کے بعد یہ منظر یہاں پر آئی ہے اور اس کے بعد یہ انہیں پکڑ لیا گیا ہے. اس کے بعد یہ سٹوری بنی ہے. اب جو تازہ ترین ناظرین اپڈیٹ ہے یہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. پسند کی شادی کے حوالے سے جو اپڈیٹس ہیں، کوئٹہ میں میاں بیوی کا لرزہ خیز جو معاملہ ہے، مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ نے نوٹس لیتے ہوئے ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور آئی جی بلوچستان کو کل عدالت میں طلب کر لیا ہے. جوڈیشل مجسٹریٹ کی موجودگی میں خاتون کی قبر کشائی کا حکم. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا ملوث ملزمان کی فوری گرفتاری کا حکم. اب تک 11 ملزمان یہ ٹیلی ویژن رپورٹ کر رہا ہے، 11 ملزمان گرفتار کر لیے گئے ہیں. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کا کہنا ہے کہ واقع میں ملوث افراد کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا اور یہ اس کے اوپر خاموش ریاست نہیں رہے گی اور ریاست کو بالکل خاموش نہیں ہونا چاہیے. سرفراز بگٹی، میں سخت ترین اس بندے کا ناقد ہوں. یہ ایک انلیجیٹیمیٹ وہاں پر گورنمنٹ بنائی گئی ہے، ایک میرٹ کے دھجیاں اڑا کر یہ بندہ وہاں پر بٹھایا گیا. لیکن یقین مانیں یہ جو معاملہ ہے، اگر اس معاملے کو یہ کیفر کردار تک ان مجرمان کو، ان درندوں کو یہ وہاں پر پہنچاتا ہے تو ہم اسے سلوٹ کریں گے. کم از کم تو نے اپنی ایک حق ادا کیا ہے کہ یہ جو ظالم ہیں ان کا آپ نے حق ادا کیا ہے. اچھا ناظرین، مختلف علماء کرام یہ بھی مشورہ دے رہے ہیں کہ اس ظلم کو ایک تو روکنے کا راستہ یہ قانونی طور پر سزا دیں، لیکن ایک اور طریقہ ہے کہ ان کے ساتھ وہی کیا جائے جو انہوں نے ان بچوں کے ساتھ کیا ہے. پتہ نہیں یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، میں تو اس کا ایڈوکیٹ نہیں ہوں. میں تو قانون کی عملداری چاہتا ہوں کہ قانون کے مطابق کیا جائے. لیکن یقین مانیں کہ دل کے کسی کونے میں یہ سوچ ضرور موجود ہے یا کہیں نہ کہیں پر موجود ہے کہ جرگے سے ہی فیصلہ لیا جائے اور جتنے لوگ یہ شامل تھے، جتنے لوگ وہاں پر موجود تھے جو اس گھنونے جرم کے اندر شامل ہیں، ان سب کا وہی حال کیا جائے جو اس معصوم بچی کے ساتھ اور اس شخص کے ساتھ کیا گیا ہے. ان کا بھی وہی ہونا چاہیے. اچھا، جیو نیوز اس بارے میں ناظرین رپورٹ کر رہا ہے کہ بلوچستان واقعہ عدالتی حکم پر خاتون کی قبر کشائی. ملزم سردار شیرباز کا جسمانی ریمانڈ. اچھا، شیرباز یہ وہ اصل سردار ہے، یہ وہ ٹھگ ہے جو اوپر بیٹھا ہوا تھا اور جس نے یہ فیصلہ دیا تھا. جوڈیشل مجسٹریٹ نے بلوچستان کے علاقے جناب یہ سنجیدی ڈگاری میں قتل ہونے والی خاتون کی قبر کشائی کا حکم دے دیا ہے. سنجیدی ڈگاری میں خاتون اور مرد کے قتل کے واقعے میں گرفتار سردار شیرباز خان کو سخت سیکیورٹی میں عدالت میں پیش کیا گیا. عدالت نے سردار شیرباز کو 1 روز کے جسمانی ریمانڈ پر یہ بھیج دیا ہے. دوسری جانب ایڈیشنل مجسٹریٹ نے جناب مرد کے ہمراہ جو خاتون بھی قتل ہوئی تھی ان کی قبر کشائی کی جائے گی اور ظاہر ہے ان کا پوسٹ مارٹم ہوگا، مزید ڈیٹیلز لی جائیں گی. تو یہ ابھی تک رپورٹ ہو رہا ہے اور جیو نیوز بھی رپورٹ کر رہا ہے کہ 13 ملزمان کو گرفتار کیا جا چکا ہے اور اس واقعے کا مقدمہ بھی درج ہو چکا ہے اور یہ دہشت گردی کے دفعات لگی ہیں جو کہ ظلم اور زیادتی انہوں نے کی ہے. مولوی حضرات، علماء کرام کھڑے ہو گئے. میرا اور آپ کا فرض ہے ہم اسے پش کریں ہر ویڈیو میں، سوشل میڈیا پر بین الاقوامی تنظیموں کو ٹیگ کر کے، پاکستان میں تنظیموں کو ٹیگ کر کے، عورت مارچ کی تمام تر آنٹیوں کو، ان خواتین کو دوبارہ سے ٹیگ کریں، انہیں یاد دلائیں کہ بھائی ظلم ہوا ہے، مارچ کریں بلوچستان کی طرف، جائیں اس علاقے میں، وہاں پر پریزنس دکھائیں، وہاں پر موجودگی دکھائیں اور اس خاتون کو، اس بچی کو انصاف لے کر دیں. نہیں تو یہ یقین مانیں کہ یہ ظلم ہم سب کو لے ڈوبے گا اور یہ اس طرح سے ختم نہیں ہوگا. ناظرین، دوسری طرف جانب جو معاملہ تھا سینٹ کا، وہاں پر ظاہر سینٹ کے الیکشنز ہونے ہیں اور گنڈپور صاحب بلا مقابلہ سینیٹرز کو منتخب کروا کر آنا چاہ رہے ہیں. تو تقریباً تحریک انصاف کے جو 5 کینڈیڈیٹ تھے جن میں عرفان سلیم صاحب بھی موجود تھے، انہوں نے روتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جناب ٹھیک ہے، میں پارٹی کے شدید دباؤ اور ان کی درخواستوں اور اس کے بعد میں اپنی نامزدگی واپس لیتا ہوں. لیکن جو خرم ذیشان صاحب ہیں ابھی تک وہ ڈٹے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کسی بھی صورت پر میں یہ کاغذات نامزدگی واپس نہیں دوں گا. وہ اٹکے ہوئے ہیں. جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو وہ اپنی جگہ پر موجود ہیں، اپنی جگہ پر کھڑے ہیں. لیکن یہ ایک عجیب و غریب قسم کا معاملہ ہے کہ سینٹ جو کہ اپر ہاؤس ہے، جہاں پر لیجسلیٹرز نے بیٹھنا ہے، جہاں پر انٹلیکچوئلز نے بیٹھنا ہے، وہاں پر اس طرح کے پیسے روکڑا، اس طرح کے معاملات چلا کر وہاں پر اس طرح کے بندوں کو، اور پھر کہاں سے یہ بندے آ رہے ہیں، کنہیں بیک کیا جا رہا ہے، مرزا آفریدی جیسے لوگوں کو، اور پھر گنڈاپور صاحب بلا مقابلہ ان ساری چیزوں کی طرف جا رہے ہیں. ایک اور ناظرین خبر ہے اور یہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی صاحبہ کے حوالے سے ہے. ڈاکٹر عافیہ صدیقی جس کے اوپر پاکستان میں پولیٹکس چمکائی جاتی ہے، پاکستان میں سیاست چمکاتے ہیں اور بے شرموں کی طرح بیانیاں بنایا جاتا ہے. ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست اس سے پہلے دائر کی گئی تھی اور وہ اٹارنی جنرل نے، ریاست کے لا آفیسر نے جمع کروائی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ اب حکومت پاکستان اس معاملے کو امریکہ میں پرسیو نہیں کرنا چاہ رہی. لیکن یہ معاملہ ظاہر ہے وہاں پر پھر دوبارہ سے جاری ہے. تو اہم خبر یہ ہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کیس میں رپورٹ پیش نہ کرنے پر جسٹس سردار ایجاد اسحاق نے وزیر اعظم اور کابینہ کی کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا ہے.
ڈاکٹر عافیہ صدیقی کیس میں رپورٹ پیش نہ کرنے پر جسٹس سردار ایجاد اسحاق خان نے وزیر اعظم اور پوری کابینہ کو توہین عدالت کا نوٹس کر دیا ہے. میں انصاف کو شکست کا سامنا نہیں کرنے دوں گا. ہائی کورٹ کی عزت کو برقرار رکھنے کے لیے میں اپنی جوڈیشل پاورز کا استعمال کروں گا. وفاقی کابینہ کے ہر ممبر کو توہین عدالت کا نوٹس باقاعدہ سے انہوں نے جاری کر دیا. پرائم منسٹر کو اور ان کی پوری کابینہ کو طلب کریں. لیٹس سی اس میں سے کیا نکلتا ہے. عدالتیں کدھر پاکستان کے اندر فنکشنل ہیں. اپڈیٹ کریں گے اگلی ویڈیو میں جو انتخابات ہیں اور پھر جو باقی کیا معاملات ہیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.